बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। इस वीडियो में हम बात करेंगे आज वफाकी काबीना के अंदर इमरान खान साहब ने पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के हवाले से एक इंतहाई बेहतरीन फैसला किया है, जिसने इमरान खान साहब के ऊपर लगे इल्ज़ामात को भी धो दिया है और पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के हवाले से, खुद एहतसाबी के हवाले से ये बहुत अहम फैसला है। इसके ऊपर बात करेंगे और फिर साथ साथ हम ये भी देखेंगे कि जो PDM है, पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के रास्ते में जो सबसे बड़ी रुकावट इस वक्त पैदा हो चुकी है इस करप्ट टोले की वजह से, उसके अंदर तो इख्तलाफ हैं ही हैं, ये तो किसी से ढके छुपे नहीं है। पीपल्स पार्टी को नून लीग से क्या इख्तलाफ है, मौलाना फजल रहमान को पीपल्स पार्टी और नून लीग से क्या इख्तलाफात हैं, सब जमातें मजबूरी के तहत एक दूसरे के साथ हैं। लेकिन एक स्पेशल रिपोर्ट आई है, स्पेशल कॉरेस्पॉन्डेंट हैं दुनिया न्यूज़ और दुनिया अखबार के तारिक अजीज़ साहब, उन्होंने एक बहुत ज़बरदस्त खबर दी है, पूरी रिपोर्ट दी है। उस हवाले से भी बात करेंगे कि किस तरीके से नून लीग के अंदर भी तकसीम दर तकसीम होती जा रही है, जो अब वो लोग डिस्कस कर रहे हैं। और साथ साथ ये भी देखेंगे कि उसी इजलास के अंदर मुराद अली शाह और पीपल्स पार्टी के किरदार के ऊपर शकूक व शुबहात का इज़हार किया गया है। ये सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास था नून लीग का, इसके ऊपर भी बात करेंगे। सबसे पहले अगर हम देखें तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक हुक्म जारी किया था कि पाकिस्तान में एहतसाब अदालतों की तादाद में इजाफा किया जाए और 120 अदालतें कायम की जाएं जो सिर्फ एहतसाब करें। अकाउंटेबिलिटी कोर्ट्स, 120 अकाउंटेबिलिटी कोर्ट्स बनाने का हुक्म चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने दिया था। आज वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने उसकी अप्रूवल दे दी है। 120 अदालतों की जो एहतसाब अदालतें होंगी, इसकी अप्रूवल आज वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने दे दी है। और इसके साथ साथ ख़वातीन और बच्चों पर जो तशद्दुद होता है, जो जिनसी जराइम बच्चों और ख़वातीन से जुड़े हुए हैं, उस हवाले से भी खसूसी अदालतें बनाने की अप्रूवल आज वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने दी है। 120 अदालतों का सुप्रीम कोर्ट ने कहा था, आज वज़ीर आज़म ने अप्रूवल तो 120 अदालतों की दी है, लेकिन कहा जा रहा है कि चूँकि बहुत ज़्यादा इसके हवाले से फ़ंड्स की भी ज़रूरत है, लिहाजा फौरी तौर पर तो 30 अदालतें कायम की जा रही हैं और इसके बाद फिर दर्जा बदर्जा आहिस्ता आहिस्ता इनकी तादाद बढ़ाकर 120 जो हुक्म है सुप्रीम कोर्ट का वहाँ तक लेके जाया जाएगा। अगर हम बात करें तो ये जो अभी 30 अदालतें बनाई जाएंगी, 120 टोटल होंगी, फौरी तौर पर 30 होंगी। इससे पहले पाकिस्तान में 24 अदालतें, एहतसाब अदालतें काम कर रही हैं और ये फिगर जो दिया है ये अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दिया है कि 24 अदालतें हैं जो फ़ाल हैं, जो काम कर रही हैं एहतसाब के हवाले से। अब यहाँ पर डिबेट ये पैदा होती है कि जो लोग इमरान खान पर इल्ज़ामात लगाते हैं कि वो अकाउंटेबिलिटी क्यों नहीं कर सके इन चोरों की जो भाग गए हैं यहाँ से और यहाँ पे मौजूद हैं, उसकी वजह जो मैं तो यानी अपनी हर वीडियो में ही बताता हूँ कि उसकी वजह अदालतें हैं। अदालतों को भी पता है कि हम वजह हैं इस मुल्क के चोरों का जेलों से बाहर होने की, इस मुल्क के चोरों की आज़ाद होने की सबसे बड़ी वजह जो है वो हमारा घसा पटा अदालती निज़ाम है, जो कंप्यूटराइज नहीं हो सका, जो बहुत ज़्यादा लिंगर ऑन कर लेता है चीज़ों को। जो लगाए गए हैं जजेस, जो पहले वकला थे, कहीं नौकरियां करते थे, फिर वो जजेस बने, अब वो अपने बॉसेस को ज़ाहिर है उस हवाले से सपोर्ट भी करते हैं और उनको फ़ायदा भी पहुंचाते हैं। लिहाजा अब इमरान खान साहब ने ये जो 120 अदालतों का हुक्म दिया है, इनको बनाने का सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर अप्रूवल दी है, ये साबित करता है कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब एहतसाब के हवाले से जो 23 साल वो नारा लगाते रहे, जो उनकी तहरीक इंसाफ का बुनियादी नुक्ता है एहतसाब का, अकाउंटेबिलिटी का, और जो उन्होंने वज़ीर आज़म बनने के बाद पहली तकरीर में कहा, वो उस नारे के ऊपर, उस विजन के ऊपर और उस वादे के ऊपर कायम है। और जाहिर है जब 30 अदालतें ये मज़ीद कायम हो जाएंगी, 24 पहले हैं, तो ये जो 54 अदालतें हैं ये फौरी तौर पर काम शुरू कर देंगी। अब जाहिर है जब 24/7 यानी ये काम होगा वहाँ पर, और हमेशा यानी ये अदालतें रोज़ाना की बुनियाद पर करेंगे, 24/7 तो नहीं है ये, लेकिन ये जब काम करेंगी और एक्सक्लूसिवली ये काम करेंगी अकाउंटेबिलिटी के ऊपर, जो केसेस हैं वो रोज़ाना की बुनियाद पर सुने जाएंगे, तो फिर ये जो 2-2 साल से केस लटक रहे हैं पाकिस्तान के, ये भी जल्द अपने इख्तिताम की जानिब, अपने अंजाम की तरफ जाएंगे।
اور پاکستان میں جو چھوٹے مگرمچھ ہیں، یہ تو بڑے مگرمچھ ہیں نا جو ہمارے سامنے آتے ہیں، جن کے اوپر ہم ڈسکس کرتے ہیں، اس کے علاوہ چھوٹے مگرمچھ بھی پاکستان میں بہت زیادہ ہیں. کسی نے 20 ارب کی کرپشن کی ہے، کسی نے 30 ارب کی کرپشن کی ہے، کسی ادارے کا کسی چپراسی کے گھر سے 8 ارب نکل آتے ہیں، کبھی کسی اور کلرک کے گھر سے 30 ارب روپے نکل آتا ہے. تو یہ جو اربوں روپے کی گیم، یہ جو چھوٹے مگرمچھ ہیں وہ بھی فوری طور پر اس کے اندر آئیں گے. اور عمران خان صاحب کے جو پارٹی کے اندر لوگ ہیں جن کے اوپر بھی کیسز چل رہے ہیں، وہ داغ بھی عمران خان سے ہٹ جائے گا کہ وہ اپنے دوستوں کو سپورٹ کر رہے ہیں اور اکاؤنٹیبلٹی کے حوالے سے وہ شاید اتنے سیریس نہیں ہیں. تو یہ اب چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے پاکستان کی ترقی، خوشحالی اور احتساب کے لیے ایک اچھا فیصلہ کیا ہے. اور جو خواتین اور بچوں کے حوالے سے خصوصی عدالتیں قائم کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، یہ بھی وہ وین بتاتا ہے جو 2.25 کروڑ ووٹرز کے ووٹ سے آنے والی حکومت اور عمران خان صاحب کو جن لوگوں نے ووٹ کیا تھا ان کا فیصلہ وہ درست تھا. ہر آنے والا دن کے چند ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو یہ ثابت کرتی ہیں کہ جو وزیر اعظم عمران خان صاحب کو وزیر اعظم بنانے کا فیصلہ تھا 2.25 کروڑ ووٹرز کا اور ان کے جو سپورٹرز تھے، ان کا یہ فیصلہ ٹھیک تھا. آپ یہ درد دل رکھنے والا ایک انسان ہی بچوں کے حوالے سے اور خواتین کے حوالے سے اس طرح کے قوانین بنا سکتا ہے، بنانے کی بات کر سکتا ہے اور بنانے کا حکم دے سکتا ہے. ورنہ اس سے پہلے تو پرچیاں چلتی تھیں جناب والا، پرچیاں، کبھی 1 درجن پرچیاں، کبھی 2 درجن پرچیاں، کبھی 3 درجن پرچیاں. اور وہ جو صاحب تھے جو تیسری دفعہ وزیر اعظم بنے تھے، ان کو ناشتے کے بعد فکر رہتی تھی کہ لنچ میں کیا بن رہا ہے، اور لنچ میں ان کو فکر ہوتی تھی کہ شام کی چائے میں ساتھ کیا ہوگا چائے کے، اور چائے پینے کے بعد ان کو فکر ہو جاتی تھی کہ رات کھانوں کی لبے گا. لہٰذا وہ ایک طرف المیہ تھا کہ ایک ایسی شخصیت پاکستان کے وزیر اعظم رہے جو عقل و شعور سے بالکل پیدل تھے، کوئی ویژن نہیں تھا، کوئی گول نہیں تھا، کوئی پیشن نہیں تھا اس حوالے سے. اور اب ایک شخصیت عمران خان صاحب کی ہے جو پوری دنیا کے اندر اپنے آپ کو منوا رہے ہیں، پہلے بھی منوا چکے ہیں، اور اب پاکستان کے اندر بھی آہستہ صحیح لیکن بہتری آ رہی ہے اور بہتر فیصلے ہو رہے ہیں. اب بات کرتے ہیں طارق عزیز صاحب کی جو رپورٹ آئی ہے اس حوالے سے کہ جو نون لیگ کا اجلاس ہوا ہے اس میں 2 اہم چیزیں ہوئی ہیں. ایک تو نون لیگ کے لیڈرز نے یہ کہا ہے کہ ان کو شک ہے، انہوں نے کھل کر اس اجلاس کے اندر شکوک و شبہات کا اظہار کیا ہے کہ پیپلز پارٹی ملوث ہو سکتی ہے کیپٹن صفدر کی گرفتاری اور وہ جو پورا ڈرامہ ہوا ہے اس کے اندر. اس کی وجوہات کیا ہیں جو ان لوگوں نے ڈسکس کی ہیں؟ وہ یہ کہ اگر پیپلز پارٹی اس میں ملوث نہ ہوتی اور وہ اس کو کھل کر سامنے آنے دینا چاہتی ہوتی تو پھر جو مبینہ اغوا ہے آئی جی کا، اس حوالے سے ایف آئی آر درج کروانی تھی. سندھ حکومت نے اس کے حوالے سے زور لگانا تھا، وہ نہیں ہو سکا. پھر جو مراد علی شاہ کی پریس کانفرنسز تھیں، 2 پریس کانفرنسز کی گئیں اور بھی آتے جاتے میڈیا سے بات کی گئی، لیکن ڈھکے چھپے الفاظ میں بات کی گئی، کوئی سامنے نہیں لے آیا گیا. اور پیپلز پارٹی کے اس مشکوک کردار کے اوپر جو نون لیگ کا اجلاس ہوا ہے، نون لیگ نے یہ کہا ہے ان کے لیڈرز نے کہ اگر مراد علی شاہ اور پیپلز پارٹی اس کے اوپر کلیئر ہوتے تو مراد علی شاہ کو اس کے اوپر مدعی بننا چاہیے تھا اور اپنی مدعیت میں یہ فیصلہ اور یہ ایف آئی آر ان کو کروانی چاہیے تھی، جو کہ انہوں نے نہیں کروائی. لہٰذا کم از کم نون لیگ کے اندر جو لیڈرز ہیں ان کو تو اس بات کے اوپر شک ہے، بلکہ جو رپورٹ ہے اس کے مطابق تو کچھ لوگوں نے یقین کا اظہار بھی کیا ہے کہ کچھ رپورٹس بھی ایسی ہیں کہ پیپلز پارٹی نے یہ سب کیا ہے. دوسری اہم چیز جو اس اجلاس میں ڈسکس ہوئی وہ یہ کہ جب مریم نواز کرتی ہیں پریس کانفرنس تو شہباز شریف کا گروپ اس میں نظر نہیں آتا. جب شہباز شریف گروپ کے لوگ، یا پہلے شہباز شریف خود کرتے تھے جب سے جیل گئے ہیں، ان کا گروپ پریس کانفرنس کرتا ہے تو اس میں مریم نواز کا گروپ کہیں نظر نہیں آتا. لہٰذا آج دونوں گروپس نے یہ فیصلہ بھی کیا ہے کہ اب آج کے بعد جو بھی پریس کانفرنس ہوگی وہ مشترکہ طور پر ہوگی. دونوں دھڑے جو بڑے ہیں، شین لیگ، میم لیگ، نون لیگ، 3 دھڑے ہیں، یہ سارے اس میں بیٹھا کریں گے، سامنے آیا کریں گے تاکہ وہ جو ایک تاثر ان کے کارکنان کو جا رہا ہے کہ یہ کہیں تقسیم ہے، وہ تاثر ختم ہو اور یہ جو چورن بیچ رہے ہیں اس چورن کو بہتر انداز میں بیچا جا سکے. یہ تھے 2 اہم نکات جو نون لیگ کے اجلاس سے باہر آئے ہیں. اور وزیر اعظم عمران خان صاحب نے جو کابینہ کے اجلاس میں ایک بہت اچھا فیصلہ کیا ہے
اس حوالے سے بھی ہم نے ڈسکس کیا ہے. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر زیادہ سے زیادہ درود پاک بھیجیں، کیونکہ جب دنیا کے کافر، غلیظ ترین، گندے لوگ، گندی ذہنیت کے لوگ، ایکسٹریمسٹ، میکرون جیسے لوگ، وزیر اعظم عمران خان بھی ان کو یعنی ان کی اچھی خاصی کلاس لے چکے ہیں، طیب اردگان بھی کلاس لے چکے ہیں، ہم سب نے بھی کلاس لینی ہے کہ جب میکرون جیسے لوگ وزیر اعظم عمران خان کے ریاست مدینہ یعنی اس حوالے سے بھی وہ بات کر رہے ہوں، اور ایک بیان بھی آیا ہے ان کا عمران خان کے حوالے سے اور طیب اردگان کے حوالے سے، اس حوالے سے بھی، اور جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و ناموس پر جو ان کی توہین کی کوشش کی جا رہی ہے میکرون اور وہاں کے انتہا پسندوں کی طرف سے، تو جوں وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے اپنی غلیظ گفتگو کرتے ہیں یا اس کے اوپر کوئی اس طرح توہین کی کوشش کرتے ہیں، تو ہمیں بطور مسلمان یہ چاہیے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کریں، ان کا پاک ذکر کریں. ہم ہر طرف سوشل میڈیا کے اوپر بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کریں، اپنے گھروں میں بھی کریں، ان پر درود پاک بھی بھیجیں، اور ان سے اپنی محبت اور عقیدت کا اظہار ڈیجیٹل میڈیا کے اوپر بھی کریں، تاکہ کافر جو شاید ایک بار پھر ہمارے ایمان کو جانچنا چاہتے ہیں، انہیں معلوم ہو کہ ہاں ہمارے دلوں میں جو سب سے مقدس شخصیت بستی ہیں ان کا نام محمد عربی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.